الرحمن والرحيم والمستعب قاسي سيد وقت مخبل تدشاسي او قدسان دي دبل چوتا كهاسي الرحمن بابا کا ایک شعر ہے جو کہ اخلاق اور انسان گرد کے حوالے سے ہے تے انسان گرد بدولت ندے اے رحمانا تے انسان گرد بدولت ندے اے رحمانا بد کجور کے دسو سر انسان ندے امام بابا کا ایک شعر ہے جو کہ آج مطلبی آج کل کے مطلبی دوستوں کے حوالے سے ہے دزلحان و یار کماو اے رحمانا دزلحان و یار کماو اے رحمانا اغیار بیار نبی تاب رسوات اور آخر میں راما بابا اپنے پشتون بھائی کے لئے ایک سوا ایک نصیحت کرنا چاہتا ہے کہ غیرت سے جینا اور غیرت سے مرنا تورا پلاس کپن بغار رازم تورا پلاس کپن بغار رازم قسم خبر سی پشتون دچا غلام لزے والسلام